माहवारी से रिलेटेड हम आज जो प्रोग्राम कर रहे हैं यानी हैज़ की खराबियाँ। हैज़ की खराबी में हैज़ का पुरदर्द होना, हैज़ का बंद हो जाना, हैज़ का आना और एक दो स्पॉट आना, हैज़ के फ्लो का इशू, हैज़ खुलकर नहीं आते, हैज़ या ज़रूरत से ज़्यादा खुलकर आ रहे हों, हैज़ के खून के अंदर लोथड़े आए, हैज़ का खून काला और स्याह हो, हैज़ का खून इतना पुरदर्द तकलीफ़दा हो कि लेडीज़ को यानी औरत को निढाल कर दे, हैज़ के दौरान के अंदर लिकोरिया साथ हो जाना, हैज़ के दौरान के अंदर चिड़चिड़ापन पैदा हो जाना, हैज़ के दौरान के अंदर छोटी कमर के अंदर दर्द होना, ये तमाम अवारिज़ात हैज़ की ख़राबी की वजह से होते हैं। यहाँ मैं उन माँओं से जिनकी बच्चियाँ बालिग होने के करीब हैं उन्हें एडवाइस करूँगा कि उन्हें इन टाइम इसके बारे में वेल अवेयर करें, उन्हें मालूमात बहम फराम करें। अगर आप ऐसा नहीं करेंगी, उन्हें टाइम पर नहीं बताएंगी तो अचानक जब उनके मैसेज अपीयर होंगे, जब उन्हें मैसेज आने लग जाएंगे तो घबरा के अपने उसे धो लेंगी या नहाने की कोशिश करेंगी, जिसकी वजह से क्या होगा कि फिर उन्हें पूरी उम्र के लिए जिनसी यानी औरत के निस्वानी अमराज के साथ वास्ता पड़ जाएगा और ऐसा आपस में एक मैच पड़ जाएगा कि बहुत मुश्किल हो जाता है उनकी सेहत को रिकवर करना। लिहाजा अपनी बेटियों को जो कि नियर अबाउट बलौगत के करीब हैं उन्हें बिल्कुल वेल अवेयर करें इस चीज़ से। आपका ये उनका हक है। ये आमतौर पर हमारे सेंट्रल एशिया के अंदर ब्लॉगत यानी भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, भूटान वगैरह या चाइना वगैरह के अंदर ब्लॉगत जो है 12 साल से 13.5 साल की एज में हो जाती है। तो आप इन टाइम इन्हें इस एज के अंदर उन्हें गाइड करें, उन्हें अच्छे तरीके से समझाएं कि ये मेंसेस जो होते हैं वो एक किस्म का फुजला है, फासिद मवाद है जो आपको पेशाब और खाने की तरह पेशाब की ही रास्ते से आगे से इसमें से आता है ज़्यादा, ताकि उन्हें इस चीज़ की तफसील पता हो और इससे घबराने की ज़रूरत नहीं होती है। और जब ये आए तो आपने जो है ना पैड इस्तेमाल करना है, इसे उस दौरान के अंदर पानी से धोना नहीं है, स्पेशली ठंडा पानी इस्तेमाल नहीं करना है। और ये भी याद रहे कि उस दौरान के अंदर आपने कोई भी ठंडी मशरूबात इस्तेमाल नहीं करने। अगर कोई खुराक ऐसी है जिस तरीके से दही वगैरह है या ठंडी अशिया हैं वो आप उस दौरान में इस्तेमाल नहीं करेंगी ताकि आपके मेंसेस में ख़राबी ना हो। कैलेंडर के ऊपर डेट को मार्क करें मंथली बेसिस पे, और ताकि आपका जो मेंसेस का जो साइकिल है वो इस तरीके से मेंटेन रहे। जो इसमें 1 या 2 दिन जो डेट के ऊपर जाने का जो इश्यू होता है वो चाँद की और अंग्रेज़ी तारीखों की वजह से होता है, इसलिए इसमें यहाँ आपको परेशान और घबराने की ज़रूरत नहीं होती है। नॉर्मल तौर पर 24 से 28 दिन के बाद मेंसेस आते हैं। मेंसेस का फ्लो बिल्कुल नॉर्मल होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा होना बहुत ज़्यादा कम हो। 2 से 5 दिन का 3 से 5 दिन का अरसा मेंसेस के आने का होता है और उस दौरान में आपने बिल्कुल भी अपने जिस्म को गीला नहीं करना है। बारिश हो रही तो उसमें नहाना नहीं है, हाथ पाँवों को ठंडे पानी से बचाना है, गर्म पानी इस्तेमाल करना है। और उस दौरान के अंदर आपने ठंडा पानी नहीं पीना है, नॉर्मल पानी इस्तेमाल किए जाए और इस किस्म की शकील और बादी अशिया से भी अवॉइड किया जाएगा ताकि आपके मेंसेस में किसी किस्म का डिसऑर्डर ना आए। और उस दौरान में 2-3 खजूरें या डेट इस्तेमाल कर ली जाएँ। गर्म चीज़ के इस्तेमाल करने से आपके फ्लो जो है ना मेंटेन रहता है और आपको वीकनेस भी नहीं होती। ये सब बातें जानने के बाद हम अब चलेंगे ऐसे मेंसेस की खराबियाँ कि जिसके अंदर मेंसेस के डिसऑर्डर हो जाने की वजह से या तो मेंसेस बहुत ज़्यादा दर्द के साथ आ रहे होते हैं या मेंसेस 1-2 स्पॉट के बाद रुक जाते हैं या मेंसेस 15 दिन के बाद आने शुरू हो जाते हैं या मेंसेस 1 माह तो आते हैं फिर 2-4-5 महीनों के लिए नहीं आते। ये सारी ख़राबियाँ जन्म देती हैं औरतों के अमराज को, जिसके अंदर उनके अंदर फिर आने वाले वक़्त में बांझपन कर रहम में बरम और सूजन स्वेलिंग वगैरह तमाम ख़राबियाँ इसी लिकोरिया और माहवारी की ख़राबी की वजह से पैदा होती हैं। और इस दौरान में ये भी ख्याल रखा जाए कि आप अपने मैदे के निज़ाम का बड़ा ख्याल रखें और हल्की हल्की वाक अपने घर के अंदर ही, अगर बाहर मिलता है तो ज़रूर वाक रोज़ाना की बेस पे करें ताकि
آپ کا ویٹ نہ بڑھے، پولیسسٹک اووارین سنڈروم جو ماہواری کی خرابی کی وجہ سے ہی ہوتا ہے، لیکن اس میں جو مین کاز یہ ہوتا ہے کہ آپ کی ڈائٹری لائف جو شیڈول ہوتا ہے وہ اسے آپ مینٹین نہیں کر رہی ہوتی ہیں۔ جنک فوڈ سے ایوائڈ کیا جائے اور نیوٹریشن پہ، لحمیات، پروٹین پہ مبنی خوراکوں کا استعمال کیا جائے تو ان بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے۔ آلریڈی پی سی او سی یعنی پولیسسٹک اووارین سنڈروم سے متعلق الشفا ہیلتھ اینڈ کیئر کلینک سے پروگرام کی گئی، وہاں سے انہیں استفادہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ آئیے ہم پروگرام کے اندر آگے چلتے ہوئے مزید جانتے ہیں ماہواری کے سے متعلق۔ مینسز کی ایسی خرابی کہ اس میں ایسی بے قاعدگی کہ مینسز بہت زیادہ پردرد بھی ہوں، ساتھ رحم میں اینٹھن والا درد پائے جائے، جیسے اینٹھا جا رہا ہے اس کو اینٹھن والا درد ہو، اور مینسز میں بے قاعدگی پائی جائے، اور جب مینسز آئیں تو لوتھڑوں کی شکل میں اس میں کلاٹ ہوں مینسز کے، تو اور ساتھ ہمراہ درد بھی ہو، مینسز بے قاعدگی ہو اس کے اندر کہ وہ ریگولر بیسس پہ، جو کہ 24 سے 28 ڈیز کا جو ماہواری کا سائیکل ہوتا ہے اس کے حساب سے یا تو بہت پہلے آ جاتے ہیں یا بہت لیٹ آتے ہیں، تو یہاں ہم ہومیوپیتھک میڈیسن کاکولس 30 5 بوند آدھے کپ پانی میں صبح، دوپہر، شام اور رات کو لیں گے۔ ساتھ آپ نے 6 دن تک یہ میڈیسن استعمال کرنی ہے۔ اس کے 7ویں دن آپ نے ایکٹریسینوسا، جسے سمسیپیگا بھی کہا جاتا ہے، 5 قطرے آدھے کپ پانی میں صبح استعمال کرنی ہے، اور اس دن آپ نے دوسری کوئی میڈیسن استعمال نہیں کرنی۔ کمنٹ سیکشن کے اندر اپنے بارے میں ضرور میڈیسن استعمال کرنے سے بارے میں، اپنی فزکس سے ریلیٹڈ، اپنے ویٹ اور اپنی ایج اور اپنی میرڈ ان میرڈ یعنی کہ میرٹل اسٹیٹس سے متعلق بتانا بڑا ضروری ہوتا ہے، اور ساتھ ساتھ لیکوریا کا اگر ایشو ہو، اور اپنی جو ساتھ بعض اوقات ہومیوپیتھک میڈیسنس کچھ اس طریقے کی ہوتی ہیں کہ اگر اور آپ کا رنگ گندمی ہے تو آپ کی میڈیسنز کچھ اور ہے، اگر گورا ہے تو کچھ اور قسم کی میڈیسن ہے، آپ کا مزاج اگر چڑچڑا ہے تو کچھ اور میڈیسن ہے، آپ کا مزاج رو دینے والا ہے تو کچھ اور میڈیسنز ہے۔ ایسی تمام تفصیل جو ہے آپ کمنٹ سیکشن میں مجھے دیں گی تو میں آپ کو مزید اس میں دوائی کو اگر ایڈ کرنی ہو تو میں آپ کو ضرور اس پہ رائے دوں گا، اور نہیں تو میڈیسن ایسی کیفیت میں کہ درد کے ساتھ مینسز آ رہے ہوں، مینسز سے بے قاعدگی پائی جاتی ہو، اور لوتھڑوں کی شکل میں مینسز آئیں اور پیٹ میں اینٹھن ہو اس دوران کے اندر، مینسز کے دوران میں، تو وہاں آپ نے میڈیسن استعمال کرنی ہے۔ الشفا ہیلتھ اینڈ کیئر سے یوں ہی جڑ دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، آنے والے پروگرام میں بھی آپ عورتوں کے امراض سے متعلق بہترین میڈیسنز کے اوپر رائے آپ کو دی جائے گی۔ پیٹنٹ میڈیسنز ہوتی ہیں، استعمال کریں، ہومیوپیتھک طریقے علاج کو رائج کریں۔ یہ پروگرامز ڈاکٹر حضرات کی رہنمائی کے لیے اور ہومیوپیتھک ڈاکٹر لرنرز کی رہنمائی کے لیے کی جاتے ہیں، لہٰذا ویورس پورے پروگرام کو دیکھیں، کیونکہ علامات اور آپ کی علامت اور میں پروگرام میں دی گئی علامت اگر سیم ہے تو دوائی کام کرتی ہے، ورنہ دوائی کام نہیں کرتی۔ لہٰذا مجھے آپ لوگوں سے کمپلین ہے، دیکھیں میں آپ کے لیے پروگرامز کرتا ہوں، کوئی معاوضہ کسی سے طلب نہیں کرتا ہوں، اپنی مصروفیات سے ٹائم نکالنے کے بعد کیے جاتے ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ پلیز آپ جو ہے اس پروگرام کو پورا دیکھیں، اگر معاون پاتے ہیں تو ضرور شیئر کیجیے گا، اور کمیونٹی کا حصہ بننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ڈیفینیٹلی یہ پروگرام جب لوگوں کے لیے کیے جا رہے ہیں، اگر لوگ اس سے استفادہ حاصل نہیں کرتے ہیں تو مجھے میری دل آزاری ہوتی ہے، لہٰذا ضروری ہے کہ آپ کمیونٹی کا حصہ بن جائیں۔ مجھے آپ کی کوششن سے کلو ملتا ہے، میں آنے والے وقت میں ان سے متعلق پروگرام بناتا ہوں، تو الشفا ہیلتھ اینڈ کیئر کلینکس کے کیے گئے پروگرام کو آپ یوٹیوب بار کے اندر یا گوگل بار کے سرچ بار کے اندر AHCC یعنی AHCC لکھیں، ساتھ اپنا پرابلم لکھیں، ماہواری کی خرابی ہے، اس کی خرابی ہے، لیکوریا ہے، رحم میں ورم ہے، نہیں تو آپ الشفا ہیلتھ اینڈ کیئر کلینک یاد کر لیں، یوٹیوب پہ چینل پہ جا کے اسے سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کلک کر لیں، بیل آئیکن کو کلک کرنے سے آپ کو نوٹیفیکیشن آ جاتا ہے کوئی بھی نیا پروگرام آ رہا ہوتا ہے۔ جب آپ کمیونٹی کا حصہ بن جائیں گے تو آپ کو یہ ایشو نہیں ہوگا، آرام سے آپ کو میرے
چینل سے الشفا ہیلتھ اینڈ کیئر کلینک کی ویڈیو لائبریری سے پروگرام کو دیکھ سکتی ہیں اور کمنٹ سیکشن میں کمنٹس کر کے مجھ سے رائے بھی لے سکتی ہیں. اجازت دیجیے گا ڈاکٹر جی صدیقی کو. السلام علیکم.